آج پوری دنیا کے اوپر مسلمانوں کے ساتھ جو حالات ہیں وہ کسی سے مخفی نہیں. لیکن یہ بھی تو سنو، مسلمانوں کی تعداد اس وقت 1 ارب 40 کروڑ ہے. افرادی قوت اتنی کبھی بھی مسلمانوں کی نہیں ہوئی تھی. اس وقت مسلمانوں کے پاس ایٹمی طاقت موجود ہے. اتنی قوت عسکری کبھی بھی مسلمانوں کے پاس نہیں ہوئی تھی. 56 اسلامی ملک ہیں جن میں قیمتی معدنیات سے اور تیل کی دولت سے اور سونے کی قیمتی معدنیات سے یہ مسلمان مالا مال ہیں. کیا کچھ نہیں ہے جو مسلمانوں کے پاس نہ ہو. لیکن ایک دولت چھن گئی مسلمانوں کے پاس، وہ سجدے کی آبرو، وہ سجدے کی عزت، وہ پیشانی رکھ کے اس رب کو پکارنا جو سب سے اعلیٰ ہے، جو سب سے بالا ہے، جس نے موسیٰ کے فرعون کو نیل کی موجوں میں ڈبو دیا. کیا پوری امت مسلمہ 1 ارب 40 کروڑ انسان سجدے میں سر رکھ کے سبحان ربی العالی کے نغمے آلات کے اپنے رب سے گزارش کریں اور اپنی امت کا رونا روئیں؟ کشمیر میں لٹتی ہوئی جوانیاں اور پل قدس کے اندر بہتا ہوا خون، شبرغان سے لے کر کابل و کندھار تک اور موصل سے لے کر تقریب تک مسلمان کے اوپر جو ظلم و تشدد ہو رہے ہیں، اپنے رب کے حضور اس کا دکھڑا سنائیں اور اپنے مالک کو کہیں، میرے مالک ہم لٹ گئے، ہم کٹ گئے، ہم پٹ گئے. اسلحے بھی موجود، افرادی قوت بھی موجود، سیاسی طاقتیں بھی موجود، لیکن اس کے باوجود مسلمان دبتا چلا جا رہا ہے. اسی کشتی کو ہے خوف تلاتم صدحیف، منہ موڑ دیے تھے جس نے بڑھتے ہوئے طوفانوں کے، جو 300 کر جرت اور وہ طاقت اور وہ عظیمت کی داستانیں رقم کرتے ہیں کہ مالک تو بھی اس دن کو یوم فرقان کہہ کے پکارتا ہے. آج وہ امت بیچ منجدار کے اس امت کی کشتی ہچکولے کھا رہی ہے. ہماری فریاد، ہمارا استغاثہ تیرے سے ہے، میرے مالک ہمارا کھویا ہوا وقار بحال کر دے اور اس امت کو اس مرتبہ کمال تک پہنچا دے جس مرتبہ کمال تک یہ امت پہلے پہنچی تھی، اور ان کا کھویا ہوا وقار بحال کر دیا جائے. آج بھی ہم اگر سجدوں سے اپنے رب کو منا لیں اور وہ روٹا ہوا رب آج بھی ہماری مدد کے لیے آ جائے تو پھر کوئی قوت کوئی طاقت ہمیں نہیں لٹار سکتی. آئیے ہم سجدے سے اپنے مالک، اپنے خالق اور اپنے رازق کے حضور اپنی محبتوں اور اپنی الفتوں کا خراج پیش کریں. نماز ایک ایسی عبادت ہے جس کا حکم قرآن میں 750 مرتبہ کے قریب دیا گیا. اور ایک آخری بات عرض کر کے اپنے موضوع کو سمیٹنا چاہوں گا. میرے اور آپ کے آقا مولا حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پر جب وقت آخر آیا تو آخری وصیتیں جو حضور نے اپنی زندگی میں کی وہ کیا تھی؟ دو وصیتیں تھی حضور کی آخری. جب حضور ایام مرض میں تھے اور آخری وصیتیں، اس کے بعد حضور نے کوئی کلام نہیں کیا، وہ یہی تھا الصلات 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 الصلات. لوگوں میں تمہیں نماز کی تاکید کرتا ہوں، میں نماز کی تاکید کرتا ہوں. اور دوسرا فرمایا جو تمہاری ملک میں تمہارے غلام اور تمہاری لونڈیاں ہیں ان کے ساتھ اس نے سلوک کی تاکید کرتا ہوں. یہ آخری دو باتیں تھیں جو حضور نے ارشاد کی. حقوق اللہ کے حوالے سے نماز اور حقوق العباد کے حوالے سے حضور نے کمزوروں کے حق ان تک پہنچانے کی تاکید امت کو دی، اور اس کے بعد پھر حضور انتقال کر گئے.